अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है आप सबकी। उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। आज जी देखें जी, मैं जा रही हूँ, मौसम बड़ा सुहाना खूबसूरत, और मैं यहाँ बस टर्मिनल पे अपनी बस का वेट कर रही थी। खैर फाइनली बस आ गई, मैं बैठ के ये टिकट में संभाल के रख रही थी, क्योंकि अगर आपने यहाँ पे टिकट पंच नहीं की और चेकर आ गया तो आपको 60 यूरो फ़ाइन पड़ता है। पूरे यूरोप में यही रूल है, चाहे आप किसी भी कंट्री में हों। तो बेहतर ये है कि अपनी टिकट्स वगैरह ख़रीद के बैठा करें। 1, 1.5 या 5, 6 रुपए की टिकट के पीछे जो है ना वो अपने आप का 60 यूरो ना ही आपको फ़ाइन हो तो बेहतर है। जी ये देखिए, मैं घर से खाना भी बना के लाई थी, खाना भी बना के लाई थी। ये मैंने बनाई थी जी अपनी वो क्या कहते हैं, सिंधी बिरयानी, कराची बिरयानी, कुछ भी कह लें। साथ मैंने बनाए थे पेशावरी कबाब। तो मेरे बेटे को लग गई भूख, वो कह रहा मम्मा मैंने राइस नहीं खाने, सिर्फ मुझे कबाब खिला दो। ये है जी रास्ते का कुछ शूट। अब आप सब लोग सोच रहे होंगे कि मैं कहाँ जा रही हूँ। आज ही जो है ना बड़े ही मेरे लिए खुशी वाला पुरमसरत दिन है, तो मैं बड़ी खुशी जा रही हूँ। ऑब्वियस जहन में सोच आती है ना सबके ब्लॉग देख के कि खाना भी साथ लेके जा रही हूँ। मुझे थोड़ा सा दूर जाना था इसलिए, क्योंकि यहाँ पे हलाल का मसला भी बड़ा होता है, तो मैं खाना जो है ना वो फिर बच्चा साथ घर से ही ले लेती हूँ। खैर जी, बाकी सारी बातें बाद में होंगी। सबसे पहले जाके आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि मेरी सारी वीडियोस जो है ना वो आप लोगों तक झटपट चुटकियों में पहुंचती रहें। ये कुछ जी रास्ते का ही मैंने शूट करके रखी हुई थी वीडियोस। बड़ा खूबसूरत सा जो है ना वो पूरा पहाड़ी रास्ता है, बड़ा खूबसूरत। थोड़ी गर्मी भी थी, बाहर तो गर्मी थी लेकिन अंदर का मौसम बड़ा सुहाना था। अंदर का मौसम ये था कि AC चल रहा था फुल ऑन में, और हम उठे हुए थे सुबह 8 बजे के, और मेरा बेटा जो है ना वो मेरी गोद में ही सो गया, क्योंकि सफ़र काफ़ी लंबा था, ट्रैवल ज़्यादा था। तो मैंने उसे बोला कि चलो बेटे आप सो जाओ इधर ही मेरे पास, ताकि कुछ हद तक नींद पूरी हो जाए। मैंने अक्सर देखा लोगों के बच्चे ना ट्रैवल में बहुत तंग करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे ऐसा कोई मसला नहीं कभी हुआ, इसलिए मुझे कभी तंग नहीं किया। अल्लाह का शुक्र है, तबीयत सब सेट रहती है। कभी कभार हो जाता है। अक्सर माएँ कहती है कि हमने जब दूर ट्रैवल करना होता है या कुछ करना होता है, बच्चे दिमाग ही खा जाते हैं, तंग कर देते हैं। तो अल्लाह का शुक्र ऐसा कुछ नहीं हुआ। यहाँ पे जी हम अपनी मंजिल के करीब थे। मंजिल तो खैर अभी नहीं थी, मंजिल तो अभी दूर थी, लेकिन मंजिल से पहले वाला जो स्टॉप है ना उसके हम करीब आ चुके थे। तो यहाँ से जी हम ये पहुँच चुके थे अपनी मंजिल पे। अब उतरना था हमें, यानी जिस शहर में हम आए थे वहाँ पे उतर के। इस दिन का इंतज़ार ना हर जो इंसान यूरोप में आता है ना, हर इंसान को होता है। और इस दिन का इंतज़ार मैंने 1 साल 8 माह कह लें या 24 माह कह लें, पूरे 24 माह किया है। और शिद्दत से दुआएं की हैं, इतनी शिद्दत से दुआएं की हैं ना इस दिन के लिए। और मैं ही नहीं, जितने भी यूरोप में लोग आते हैं ना, सब लोग दुआएं करते हैं। अभी भी मेरे जो है ना वो ज़ुबान पे सिर्फ ज़िक्र इलाही था कि अल्लाह ताला आज जिस काम के लिए मैं जा रही हूँ ना, या हम जा रहे हैं, बस वो हो जाए। यहाँ से जी खैर बस से उतरे थे, आगे हमने पकड़नी थी ट्रेन की टिकट की थी परचेज़। ट्रेन आने में भी टाइम था, तो हम लोगों ने सोचा कि यहाँ पर बैठ के कुछ पेट पूजा कर लेते हैं, कोई थोड़ा बहुत कुछ खा पी लेते हैं, तो वो भी ज़रूरी है। ऑब्वियस आप अगर इतना ट्रैवल कर रहे हो तो ये सारी चीज़ें ज़रूर। यहाँ पे जी आजकल जो इतनी वायरल है ना दुबई फ्लेवर चॉकलेट, ये दुबई फ्लेवर चॉकलेट तो नहीं, दुबई फ्लेवर चॉकलेट आइसक्रीम थी। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। मुझे नहीं समझ आता लोगों को क्या पसंद आता है, किस वजह से ये इतना वायरल है, क्यों वो इतना पसंद कर रहे हैं, मुझे कुछ समझ नहीं आया इसका। खैर जी यहाँ पे हम अपने ट्रेन का बनारियो देख रहे थे, जो कि 9 नंबर प्लेटफॉर्म था। हमने जाना था 9 नंबर को, आ गया था, हम पहले ही पहुँच गए थे 2:30 बजे। तो हमें ट्रेन आनी थी हमारी 3:06 पे, तो हम वही देख रहे थे। ट्रेन आने में रह गए थे 5-6 मिनट, हम देख के प्लेटफॉर्म तो अब भाग दौड़ कर रहे थे। यहाँ पे आके जो है ना वो आपको पता है इस दिन ना ज़्यादा भी आपको बस टाइम जो है ना गुजर नहीं रहा होता। ये दिन जो है ना मैं आगे आपको बताती हूँ कि ये दिन कौन सा दिन था मेरे लिए, और हर इंसान को क्यों इंतज़ार होता है यूरोप आकर इस दिन का। जितने भी लड़के भाई फैमिलीज आती है ना, सबको इस दिन का शिद्दत से इंतज़ार होता है। और इस दिन का इंतज़ार जो है ना आपने एक एक पल दुआओं में गुजारा होता है इस दिन के लिए, कि आपको अल्लाह ताला ये दिन जो है ना वो दिखाए, बल्कि अल्लाह ताला सबको दिखाए। वीडियो थोड़ी मैंने स्पीड में कर रखी है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा लॉन्ग वीडियो हो जाती। यहाँ पे जी मैं अपनी ट्रेन की टिकट कर रही थी पंच। मैंने आज तक विदाउट टिकट सफ़र नहीं किया। बहुत सारे लोग करते हैं लेकिन मुझे बहुत खौफ आता है, मेरे हस्बैंड भी नहीं करने देते। वो कहते हैं कि तुम्हारी एक टिकट के पीछे ना 5-6 रुपये या 1-2 रुपये की टिकट के पीछे जो है ना वो 60 यूरो जो है ना मैं बिल्कुल अफोर्ड नहीं कर सकता हूँ, तो चुपचाप टिकट लेके बैठा करो। तो मैंने आज तक इस तरह का रिस्क लिया ही नहीं। और लड़कियाँ वैसे भी इस मामला में डरती हैं। अक्सर लड़कों को मैंने देखा बैठे होते, और खुद मैंने अपनी आंखों से फ़ाइन होते हुए भी देखा है बॉयज़ को। लेकिन बात वही है कि फिर वो हिसाब किताब अलग ही होता है। खैर जी यहाँ पर हम आ चुके थे ट्रेन में, और हम देख रहे थे कि जगह नीचे किसी भी साइड पे नहीं थी। और मेरे बेटे को ये टेंशन थी, मम्मा बाबा नहीं आ रहे, चलो दूसरे गेट से चलते हैं, इसमें जगह नहीं। फिर हम अगले गेट से आए, पूरी नीचे ऊपर दोनों साइडें फुल थी। तकरीबन 3 कंपार्टमेंट होते हैं यहाँ, पता नहीं 2 होते हैं, मैंने इतना कभी गौर नहीं किया। तो सारे फुल हुए थे। तो हम नेक्स्ट गेट से एंटर हुए, तो यहाँ पे हमको जो है ना वो सीट मिल चुकी थी, और हम आराम से बैठ गए थे। और शुक्र किया था थोड़ा सा आके एहसास हुआ कि ठंडक का। यहाँ पे हम देख रहे थे जी, हमने जिस अपने उसमें जाना था
ایریا میں اپنے ڈاکیومنٹس کے لیے سارا کچھ. ہاں جی اب میرے منہ سے نکل گیا تو آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے کہ ڈاکیومنٹس کے لیے جانا تھا. میں نے آگے بھی ایک بلاگ ڈالا تھا کہ اتنے وہاں بعد بھی مایوسی ملی، لیکن آج جو ہے نا جی، آج میں کہہ رہی ہوں نا، یہ والا دن جو ہے نا یہ سب کے لیے بہت زیادہ پرمسرت، خوشیوں بھرا اور بہت پرسکون دن ہوتا ہے. جتنی بھی فیملیز یہاں پہ آتی ہیں، جو لوگ بھی آتے ہیں، سب کو اس چیز کا اندازہ ہے. یہاں پہ جی ہم اپنی منزل پہ پہنچ چکے تھے، اور اپنی منزل پہ پہنچنے کی جو خوشی ہوتی ہے نا، وہ خوشی تو تھی لیکن اندر ایک بے چینی، ایک ڈر، ایک خوف بھی تھا. وہ سب کو ہی مجھے لگتا ہوتا ہے. یہ دیکھیں جی، یہ میں نے کچھ اپنا اسکرین ریکارڈر کیا ہوا تھا. بالکل صحیح سمجھے آپ، صحیح پکڑا آپ لوگوں نے. ہماری سجور جی پرونتو ہو چکی تھی. 24 ماہ کا انتظار جو ہے وہ ختم ہونے کو آیا تھا. یہ ہم اپنے منزل مقصود پہ پہنچ چکے تھے، اور یہاں سے آگے جو ہے نا وہ کافی پیڈسٹریل ڈسٹینس تھا جو کہ ہم نے گاڑی میں طے کیا تھا. اور یہ پھر جی ہم آ گئے تھے اپنا جو ہے آفس میں، وہاں پہ ویٹ کر رہے تھے، یعنی کہ کستورے میں آ چکے تھے. آفس، پولیس اسٹیشن، کستورہ، کچھ بھی کہہ لیں آپ. فائنلی جی آج آن دا پیپرز ہمارے سارے ڈاکیومنٹس کلیئر ہونے کو آئے تھے. اتنی خوشی لیکن ایک تھوڑی سی اندر سے نا بے چینی بھی تھی. اوبویسلی آپ کو تھوڑا سا ہوتا ہی ہے، آپ کا فرسٹ ٹائم ہوئی ہے. میری پریما جو ہے وہ سجورنو تھی، میرے بیٹے کی بھی، تو فیملی ری یونین ویزا پہ آئے تھے. لیکن سب کو پتا کہ یورپ میں کتنا زیادہ ٹائم لگ رہا ہے. یہاں پہ جی ہمارا وہ سارا چیک ہو رہا تھا. یہ تھا جی کستورے میں جو بھی آفیسر تھا جس نے ہم سے ہمارے سارے ڈاکیومنٹس لیے تھے، وہ پاسپورٹ وغیرہ سب چیک کر کے، اوبویس آپ کی ساری چیکنگ ہوتی ہے، ایک فارمیلٹی جو ان کی ہوتی ہے وہ انہوں نے پوری کرنی ہوتی ہے. پھر وہ آپ کے ہاتھ میں جی دیتے ہیں سجورنو. ٹھیک ہے، اتنی خوشی تھی اس چیز کی کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ نے ہمارے سارے ڈاکیومنٹس کمپلیٹ کرائے. ہم سے پہلے جی اس کی باری تھی. آپ کو اس دن آپ کا اس طرح فنگر لیے جاتے ہیں، دونوں آپ کے فنگر، رائٹ سائڈ کا انڈیکس اور جو ہے لیفٹ سائڈ کی انڈیکس والی فنگر ہی، ان کے دو آپ کے فنگرز لیے جاتے ہیں. اور اس کے بعد آپ کے پاسپورٹ کی چیکنگ ہوتی ہے. اس کے بعد وہ اپنے پاس ریکارڈ رکھتے ہیں، آپ سے آپ کا جو رچیوتا ہوتا ہے وہ لے لیتے ہیں، اور آپ کی سجورنو آپ کے حوالے کر دیتے ہیں. یہ دن ہر بھائی، ہر بہن، ہر بیٹے، ہر بیوی کے لیے بہت ہی زیادہ خوشیوں بھرا ہوتا ہے. خیر جی ہم اپنی سجورنو لے کر آ چکے تھے واپس دوبارہ اسٹیشن پہ ٹرین پکڑنے کے لیے. ٹرین ہماری جی آ چکی تھی، اور ہماری سجورنو تقریباً 7-8 ماہ بعد ہمیں ملی تھی. یعنی ہمارے فنگرز ہوئے اتنا ٹائم ہو گیا تھا، پھر آئی تھی سجور. یعنی کہ یہاں پہ اتنا زیادہ ٹائم لگ رہا ہے، ڈاکیومنٹس کو اتنا زیادہ ٹائم لگ رہا ہے کہ آپ لوگوں کی سوچ ہوگی. میں خود کئی بار بہت اس ٹائم کے دوران ہائپر ہوئی، ٹینشن میں آئی، بے چینی میں. اوبویس آپ پاکستان سے آئے ہوتے ہو، پیرنٹس ہوں، بہن بھائی ہوں، تو یاد آ جاتی ہے ان کے. بے شک آپ کی فیملی، آپ ہسبینڈ بچہ یہ پریورٹی پہ ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی کبھی کبھار ڈپریس ہو جاتے ہو کہ یار کیا ہے. کبھی ایسے لگتا تھا پتہ نہیں آنی ہی نہیں ہے. جب بھی چیک کرتے تھے نمبر ابھی انڈر پروسیس. اور جس دن ہم نے یہ چیک کیا اس دن ہمیں یقین ہی نہ آیا، ہمیں بلیو ہی نہ ہو کہ ہماری سجورنو جو ہے نا وہ پرونتو ہو چکی ہے، اور ہم نے جو ہے اس کو لینے جانا ہے. ایون کہ سجورنو پرونتو ہونے کے تقریباً 5-6 دن بعد گئے. وہ 5-6 دن گزارنا بھی جو ہے نا وہ کسی عذاب سے کم نہیں تھا. وہ مطلب ویٹ وہ ہو ہی نہیں رہا تھا کہ کیا کریں، کہ فٹافٹ بس وہ دن آ جائے جس دن ہم لے کر اور ہمارے ہاتھ میں ہو. اوبویس آن دا پیپرز آپ کا سارے ریکارڈز کلیئر ہو جاتے ہیں. آپ ہر چیز جو ہے وہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ اب آپ جو ہے نا وہ اٹیلین کہے جا سکتے ہیں آن ڈاکیومنٹس. مطلب اٹیلین یہ تو نہیں کہ آپ کے پاس پاسپورٹ آ گیا، لیکن اوبویس وہاں کا ریزیڈینشیل کارڈ آپ کے پاس آ گیا ہے، تو وہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کسی بھی کنٹری کا. یورپ کنٹری میں اگر آپ رہ رہے ہیں یا باہر کہیں. اس کے بعد جی آگے ہم نے سوچا اب تسلی سے کھانا کھاتے، کیونکہ جو میں گھر سے بنا کر لائی تھی وہ تو ہم صبح نکلے تھے، وہ دو لنچ. اب ڈنر کی باری تھی، تو یہاں ہم آئے تھے ایک بنگالی شاپ پہ. ان کے پاس یہ سارا کھانے کا زیادہ فش کی آئٹمس تھی، اس کے بعد سبزی بھی تھی، پھر مٹن اور بیف وغیرہ ہر چیز تھی. کچھ انہوں نے سبزی وغیرہ بھی، بھجیا، پھر جی پکوڑے، سموسے، کچوری، ہر چیز جو ہے نا وہ ان کے پاس اویلیبل تھی. میٹھے میں بھی رس گلے، رس ملائی، کچھ بھی. یہ تھے جی پکوڑے. اور وہ کہتے ہیں نا جب آپ کو ٹینشن ہو، بے چینی ہو، تب بھوک بھی نہیں لگتی، لیکن جب آپ خوشی ہو جائے، آپ کا کام ہو جائے نا، تب آپ کو بھوک بھی ڈبل لگ رہی ہوتی ہے. تو یہ تھا جی ان کے پاس سویٹ میں آئٹمس. اور رات بہت ہو گئی تھی، ہم نے جانا تھا اپنے گھر واپس، دوبارہ سے سفر کرنا تھا، تو ہم نے سوچا بس میں کھا لیں گے. تو ہم بس میں بیٹھ کے اپنا یہ سارا کھانا وانا، کیونکہ یہاں پہ بس بھی بڑی لیوش ہوتی ہے، آپ کو پورا سیٹ کے ساتھ ٹیبل وغیرہ ملتا ہے کہ آپ کھا سکتے ہیں. اس طرح جی یہ ٹائم ہو چکا تھا تقریباً 8:30 بجے کا. تو سورج تو obvious ہے 8:30 پونے 9 بجے ہی جو ہے وہ غروب ہوتا ہے، لیکن روشنی تھی. یہ کچھ اسٹیشن پہ بس ابھی کھڑی ہوئی تھی، تو میں باہر کا کچھ یہ شوٹ لے رہی تھی. باقی جی میری اس ولاگ کے ساتھ آپ سب لوگوں کے لیے دعائیں ہیں. جو لوگ یورپ میں آئے ہیں، جتنے بھی بھائی ہیں، بیٹے ہیں، سب کے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ڈاکیومنٹ جلدی بنوا دے. سب فیملیاں جو ویٹ کرتی ہیں، جو میری بہنیں آئی ہوئی ہیں، فنگرز بہت ہو جاتے ہیں، لیٹ آ رہے ہیں، سجور بہت لیٹ ہو رہی ہے. مطلب کوئی نہ کوئی مسئلہ آ جاتا ہے، کسی کا ڈاکیومنٹس میں مانگ کا آ جاتا ہے، یعنی کوئی ایشو آ جاتا ہے، پرابلم آ جاتی. تو اللہ تعالیٰ سب کے مسئلے مسائل سالو کرے.
ہے، کیونکہ میں اب اس تکلیف کو سمجھ سکتی ہوں، میں خود اس سے گزری ہوئی ہوں، مجھے خود پتہ ہے کہ کتنا سفر کیا ہے، کتنا سٹرگل کیا ہے، اور اسپیشلی پھر آپ ایک ملک چھوڑ کے دوسرے ملک سے آئے ہو، اور ہم نے تو میرے ہسبینڈ نے تو بیچارے نے تیسرا ملک چھوڑا، پھر پاکستان، پھر جرمنی اور پھر اٹلی، تو ان کے لیے بہت زیادہ مشکل تھا۔ یہاں پہ جی ہم اپنے گھر جو ہے وہ گھر کے سٹاپ پہ آ چکے تھے، اور یہاں سے ہمیں تھوڑا سا واکنگ ڈسٹنس کرنا تھا 10 منٹ کا، تو ہم جلدی جلدی چل رہے تھے کہ 10 آلریڈی بج چکے تھے رات کے، اور میرے ہسبینڈ نے اگلے دن کام پہ بھی جانا تھا، تو ان کے لیے زیادہ مشکل تھا کہ اتنی رات کو آ کر سونا، پھر صبح صبح اٹھنا ارلی مارننگ، اور پھر کام پہ جانا، تو یہ بڑا مشکل ہوتا ہے۔ خیر جی، آج کی سب سے بڑی خبر یہی تھی کہ ہماری سجور ہمیں مل چکی ہے 24 ماہ کے انتظار کے بعد، فائنلی جی ہم آن پیپر اٹلی کے ڈاکیومنٹس ہمارے کلیئر ہو چکے ہیں، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ۔ تھوڑا سا اس کے ساتھ تھوڑا سا ہم ڈس اپوائنٹڈ بھی تھے کہ سجور جو ہے وہ ویلڈ جو تھی وہ صرف 2-2.5 ماہ کی تھی، کیونکہ یہ آپ کا سارا ٹائم کاؤنٹ کرتے ہیں، جس دن آپ نے فنگر دیے ہوں اس دن سے آپ کا ٹائم کاؤنٹ کرنا شروع کرتے ہیں، تو وہ obvious 7-8 ماہ ہمارے فنگرز رہے تھے، تو وہ پھر پیچھے 1 سال کی فرسٹ جو آپ کو ملتی ہے پریما ہی ملتی، پریما سجور جو فیملی ریونین کی ہوتی ہے وہ آپ کو 1 سال کی ہی ملتی ہے، بہت کم ہے کسی کو 2 سال کی ملے، میں نے تو ابھی تک سنا نہیں۔ خیر جی، ہوپفلی آپ لوگوں کو یہ ولاگ اچھا لگا ہوگا، ویڈیو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اور جی ٹھیک ہے، جو لوگ فیس بک سے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں پیج کو لائک اینڈ فالو کریں، اور بس جی اچھا سوچیے، اچھا کیجیے، زندگی میں خوش رہیے، ہنستے مسکراتے رہیے، اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلیں آسان کرے، اللہ حافظ۔